نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم ناظرین روحانی کلینک کی طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین آج کی گفتگو میں لڑکیوں کی اچھے نصیب کے لیے، ان کی اچھی قسمت کے لیے، ان کے اچھے مقدر کے لیے ایک خوبصورت قرآنی عمل آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں۔ جو بھی لڑکی اس عمل کو کرے گی انشاءاللہ عیش و عشرت میں رہے گی، اس کا نصیب اچھا ہوگا، قسمت سنور جائے گی، مقدر بن جائیں گے۔ اس سے پہلے کہ عمل اور اس کا طریقہ عرض کروں، ہمارے چینل روحانی کلینک کو سبسکرائب کیجئے، ہماری تمام ویڈیوز کی اپڈیٹ حاصل کرنے کے لیے گھنٹی کے بٹن کو دبا دیجئے تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے۔ انفرادی طور پر گھر بیٹھے آن لائن اسلامی تعلیمات سیکھنا چاہیں، قرآن کریم کو تجوید سے پڑھنا چاہیں تو روح القرآن آن لائن انسٹیٹیوٹ جوائن کیجئے، تعلیم و تعلم، درس و تدریس کے تمام شعبہ جات کی تفصیلات وہاں پہ موجود ہیں۔ ناظرین آج کا ہمارا عمل لڑکیوں کے نصیب کھلنے کے لیے، اچھے نصیب کے لیے، ان کی اچھی قسمت کے لیے ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے مقدر سنور جائیں گے۔ وہ لڑکی جو غیر شادی شدہ ہو وہ بھی عمل کر سکتی ہے، شادی ہونے کے بعد بھی اپنے اچھے نصیب کے لیے عمل کر سکتی ہے۔ اس عمل کا تعلق شادی کے ساتھ نہیں ہے، شادی شدہ ہو یا غیر شادی شدہ سب یہ عمل کر سکتی ہیں۔ اچھے نصیب کے لیے، اچھے مقدر کے لیے، بہترین قسمت کے لیے سورہ الف لام میم سجدہ، سورہ الف لام میم سجدہ جو کہ پارہ نمبر 21 میں ہے، سورہ لقمان کے بعد سورہ احزاب سے پہلے، سورہ الف لام میم سجدہ کو 41 دفعہ پڑھے۔ ایک ہفتے میں یہ عمل ایک دفعہ کر لیا کرے یا مہینے میں ایک دفعہ کر لیا کرے، انشاءاللہ ساری زندگی نصیب اچھا رہے گا، بہترین قسمت اور خوبصورت مقدر ہمیشہ آپ کی کامیابی چومیں گے، اور معاف کیجئے گا، بہترین نصیب، اچھے مقدر اور خوبصورت قسمت ساری زندگی آپ کے ساتھ رہے گی۔ آج کی گفتگو میں بس اتنا ہی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔